السلام علیکم ڈاکٹر جاسمین طارق کے چینل پر خوش آمدید امام الانبیاء کے حلیہ امباری کے حوالے سے اب میں آپ کو ایک نہایت خوبصورت واقعہ سناتی ہوں مدینہ جاتے ہوئے راستے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ام محبت کے خیمے سے ہوا ام محبت پختہ عمر کی بائفت خاتون تھیں اور ان لوگوں کی میزبانی کیا کرتی تھی جو یہاں سے گزرتے تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ام مابت کے خیمے کے پاس پہنچے تو وہ اسے اپنے خیمے کے آگے سہن میں بیٹھی ہوئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے دریافت کیا کہ آپ کے پاس اگر دودھ گوشت یا کجورے ہیں تو ہمیں دے دو ہم اس کی قیمت ادا کر دیں گے اس نے کہا واللہ اگر ہمارے پاس کچھ ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ و وسلم کی ضيافت میں ہرگز کمی نہ کرتے اتنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بکری نظر آئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا محبت ما کی ماں یہ بکری کیسی ہے اس نے کہا یہ بیچاری اپنی لاغری اور کمزوری کی وجہ سے دوسری بکریوں کے ساتھ چرچے چرنے کے لیے نہیں جا سکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کچھ دودھ دے سکتی ہے اس نے کہا یہ کمزور ہے اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس میں کچھ دودھ مل جائے تو ضرور دھو لیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بکری کو طلب فرمایا پھر اس پر ہاتھ پھیرا اللہ کا نام لیا اور دعا فرمائی کہ یا اللہ اس عورت کی بکریوں میں برکت دے اللہ کا نام لے کر دودھ دھونا شروع کیا اللہ کی شان بکری خوشی سے جگالی کرنے لگی اور دودھ کی دھاریں اس کے تھنوں سے باہر نکلیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بڑا برتن منگوایا یہاں تک کہ سب ساتھیوں نے سیر ہو کر دودھ پیا ام محبت کو بھی پلایا حتیٰ کہ وہ بھی سیر ہو گئی آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دودھ پیا اور فرمایا لوگوں کو پلانے والا خود آخر میں پیتا ہے اس کے بعد دوبارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس برتن کو دودھ سے بھرا بھر کے ام محبت کے حوالے کیا اور یہ فرما کر آگے روانہ ہو گئے کہ یہ جود جب محبت کا باپ آئے تو اسے دینا تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ ان کا شوہر ابو محبت اپنے تیور کی بکریوں کو ہانکتے ہوئے خیمے میں پہنچا دودھ سے بھرے ہوئے برتن کو دیکھا تو حیرت میں پڑ گیا اور ام محبت سے دریافت کیا کہ تمہارے پاس اتنا دودھ کہاں سے آیا ہے جبکہ گھر میں ایک لاغر سی بکری کے سوا اور کوئی دودھ دینے والی بکری نہ تھی وہ بولی اللہ کی قسم ایک مبارک آدمی کا یہاں سے گزر ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سب کیا ہے پھر اس نے سارا واقعہ اپنے شوہر کو سنایا شوہر نے کہا اس کا حلیہ تو بتاؤ <سؤال> ام مابد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بے ساختہ امام الانبیاء نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حلیہ مبارک بیان کیا تاریخ نے اسے اپنے صفات میں محفوظ کر لیا اس صحابیہ نے کہا آنکھیں سیاہ اور بڑی اور پڑکیں لمبی اس کی آواز گوندار تھی سیاہ چشم سرمگی دونوں ابرو باریک اور ملے ہوئے گردن چمکدار تھی اور ریش مبارک کھنی تھی جب وہ خاموش ہوتے تو پروقار ہوتے جب گفتگو فرماتے تو چہرہ پر نور اور بارونک ہوتا شیرین گفتگو گفتگو وازیہ ہوتی نہ گفتگو موتیوں کی لڑی ہوتی جس سے موتی جھڑ رہے ہوتے دور سے دیکھنے پر سب سے زیادہ باروب اور جمیل نظر آتے اور قریب سے دیکھا تو سب سے زیادہ خوبرو اور حسین دکھائی دیتے قد درمیانہ تھا نہ اتنا طویل کہ آنکھوں کو برا لگے نہ اتنا پست کہ آنکھیں حقیر سمجھیں آپ دو شاخوں کے درمیان ایک شاخ کی مانند تھے جو جو سب سے زیادہ سر سب و شاداب اور قد آور ہو ان کے ایسے ساتھی تھے جو ان کے گرد ہلکا بنائے ہوئے ہوتے تھے اگر انہیں کچھ کہتے تو فوراً اس کی تعمیل کرتے اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں حکم دیتے تو وہ فوراً اس کو بجا لاتے سب کے مختوم سب کے محترم نہ وہ تو شروع تھے نہ ان کے فرمان کی مخالفت کی جاتی تھی ابو مابت نے اپنی زوجہ ام مابت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ دلکش اور دل آویز حلیہ سنا تو وہ کہنے لگے با خدا یہ وہی شخص ہیں جس کی جستوجو میں قریش مارے مارے پھر رہے ہیں کہیں پہ یاسین کہیں پہ تاہا کہیں پہ ودعا ہے انہی کے چہرے کو صبح لکھا انہی کی ظلفوں کو رات لکھا قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کا یہ شعر کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہیں مجھے بہت پسند ہے کتاب عظمت کے ہر صفحے پہ خدا نے ان کا ہے نام لکھا کہیں کہیں پہ دروت لکھا کہیں کہیں پہ سلام لکھا خوش خسال خوش خیال خوش خبر خیر البشر سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے سوچتی تو ہوگی دنیا مصطفیٰ کو دیکھ وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے کاش وہ چہرہ میری آنکھ نے دیکھا ہوتا مجھ کو تقدیر نے اسی دور میں لکھا ہوتا باتیں سنتا میں کبھی پوچھتا معنی ان کے میں آپ کے سامنے صاحب میں بیٹا ہوتا ہر سیاح رات میں روشن ہے حدیثیں ان کی ہر سیاح رات میں روشن ہے حدیث ان کی آپ نہ آتے تو زمانے میں اندھیرا ہوتا نام محمد سے خوشبوِ وفا آتی ہے ان کے روزے سے امتی امتی کی صدا آتی ہے کاش بیٹے ہم بھی مدینے کی گلیوں میں کہتے ہیں کہ وہاں جنت سے ہوا آتی ہے السلاۃ و السلام علیکہ اللہ اللّہ وعلا عل کا یا حبیب اللہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی تاہا جب لیا نام محمد میں نے دعا سے پہلے جب لیا نام محمد میں نے دعا سے پہلے میری آواز وہاں پہنچی سبا سے پہلے السلاط السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ السلاط والسلام السلام علیکم یا نبی اللہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کریں السلام علیکم